मुझे आपसे उम्मीद थी कि आप घटिया सवाल ही करेंगे मुझे आपसे उम्मीद थी कि आप घटिया सवाल ही करेंगे ये तो खबर नहीं कि लाला जी ऐसा जानबूझकर करते हैं या फिर उनकी जबान फिसल जाती है, लेकिन एक बात तय है कि वो खबरों में रहने का हुनर खूब जानते हैं। थोड़ी दूर आपसे खड़ा हूं, लेकिन मुझे ये पता है कि आप कराची के साफी हैं। برطانوی نشریاتی ادارے کو انٹرویو دیتے ہوئے کہہ دیا کہ وہ ٹی ٹوینٹی کے تو شیر ہیں لیکن ون ڈے میں آنے کا کوئی ارادہ نہیں رکھتے لالا جی ایسے جعلی شیر ہیں جن کی دھاڑ کا زور چلتا ہے تو بیچارے صحافیوں پر جن کے سوالوں کو وہ گھٹیا کہہ کر خوش ہو جاتے ہیں ورنہ میدان میں جا کر تو بھیگی بلی بن جاتے ہیں آپ یہ ہمیشہ مجھے آپ سے امید تھی کہ آپ گھٹیا سوال ہی کریں گے تھینک یو انہوں نے گزشتہ 6 ماہ کے دوران 11 میچز کھیلے ہیں جن میں سے 12 سے بھی کم اوسط سے صرف 130 رنز بنائے اور 9 وکٹیں حاصل کی ہیں لالا جی اگر شیر ایسا ہوتا ہے تو ہم اس کے بغیر ہی بھلے